میرا نام بندے علی ہے اور میں تقریباً 9 سال سے تھا تقریباً میری ایج پرائمری اسکول سے تقریباً آرٹ کرتا چلا رہا ہوں اور میری اسی وقت سے میں میچیور تھا آرٹ میں. اس کے بعد میں آیا حیدرآباد میں, پھر حیدرآباد سے میں نے اپنی فائن آرٹس کی 1994 میں. پھر میں نے اپنے آرٹ کیریئر شروع کیا وہاں سے, پھر گیلریز میں آیا, پھر جو ہے میں اپنا کام میں نے گیلری میں اپنا انٹروڈیوس کرایا. اسی وقت میں زیادہ تر ریئلسٹک کام کرتا تھا. تقریباً پورٹریٹ یعنی آل راؤنڈ ورک تھا میرا ریئلسٹک میں. پھر اس کے بعد میں نے تقریباً دو ڈھائی سال ہو گئے میں نے اپنی تھیم چینج کی, تقریباً ڈانسنگ کلرس میں نے اس کا نام رکھا ہے. اس تھیم میں اللہ نے مجھ پہ کرم کیا اور ہٹ ہو گئی, پوری ورلڈ میں فیمس ہو گئی. اور یہ ہے کہ ابھی اسی تھیم پہ یہ میرا شوز ہے. میں سبھی دوستوں کا بے شکر گزار ہوں جو یہاں پر آئے اور جو مجھے پسند کیا میری آرٹ کو. ان سب آرٹ پروموٹرس کا, آرٹ گیلری اونرس کا میں بے شکر گزار ہوں جنہوں نے مجھے پسند کیا, لائک کیا. اور پورے ورلڈ میں میرے جتنے بھی فینس ہیں, بائرس ہیں, میں ان کا بہت مشکور ہوں, شکریہ ادا کرتا ہوں کہ میری آرٹ کو انہوں نے پسند کیا, لائک کیا. تھینکس سو مینی.